मेरी तरफ से आप सबको सलाम। मैं उज़्मा आशिक सखी सहेली शो में आप तमाम देखने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। मेरे साथ आज मौजूद हैं मेरी बहुत ही प्यारी सहेली, जो एक कालम निगार भी हैं, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं, ट्रेनर हैं और उस्ताद भी हैं। जैसा कि मैंने कहा ये कालम निगार हैं, तो इंसानी हकूक़, बच्चों के हकूक़ और ख़वातीन से मुतल्लिक़ मुख्तलिफ़ अख़बारात में आर्टिकल्स लिखती हैं। ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट होते हुए इन्होंने पाकिस्तान से बाहर अपने मुल्क की नुमाइंदगी की है। इसके साथ-साथ दरस-ओ-तदरीस में इन्होंने मुख्तलिफ़ इदारों में तालीमी खिदमात सरअंजाम दी हैं और ट्रेनर होते हुए बच्चों और ख़वातीन के हकूक़ के मुतालिक ये मुख्तलिफ़ ट्रेनिंग का इनेकाद करती हैं। तो अच्छी बात ये है आज की कि वो मेरे साथ मौजूद हैं। जी नबीला, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ उज़्मा, थैंक यू सो मच मुझे इनवाइट करने के लिए और इस इतने अच्छे जनरस इंट्रोडक्शन के लिए आपका बहुत शुक्रिया। शो का नाम जो सखी सहेली है तो ये बहुत अट्रैक्टिव है, मुझे बहुत पसंद आया है। अ, हम दोनों आपस में सखियाँ बातचीत करेंगी मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे और हम अपनी उन बहनों के साथ भी राब्ते में रहेंगे और कम्युनिकेट करेंगे जो हमें देख रही हैं और जो हमें ख़त लिखेंगी या जो हमसे हमें अपनी आरा से नवाज़ेंगी। तो इस सब को मिलके हमें लगता है कि हमारा शो जो है वो बहुत अच्छा रहेगा और मैं बहुत खुश हूँ कि हमारा ये एक सिलसिला जो है ये चलेगा आगे। आपको पता है पहले-पहले लोग माँ-बाप जो होते थे बच्चों को खुद अलाउ करते थे कि अपने दोस्तों से जाके मिलें। लेकिन आजकल लोग अपनी ज़िंदगी के मसरूफ़ियात में इतने ज़्यादा अ, बिज़ी हो चुके हैं कि उनके पास वक़्त ही नहीं है एक-दूसरे के साथ बातचीत करने का। तो आज के शो में हम लोगों की राय भी सुनेंगे और एक-दूसरे के साथ बातचीत करके हम बहुत ज़्यादा कुछ मालूमात शेयर करेंगे। जी, उज़्मा बिल्कुल जैसा कि आपने कहा कि लोगों के पास एक-दूसरे के साथ मिलने का, बैठने का टाइम नहीं है, तो ज़िंदगी के हर दौर के तकाज़े अलग-अलग हैं। अगर आजकल लोग बिल्कुल एक-दूसरे के साथ जाके बैठ के बात नहीं कर सकते, तो मीडिया टेक्नोलॉजी ने हमें इतना कुछ दिया है और इतनी एडवांस हो चुकी है कि हम अभी यहाँ पे बैठ के पाकिस्तान में अपनी बहुत सी सखियों के साथ बात कर रहे होंगे। तो ये भी इस तरह से खुदावन की ब्लेसिंग्स में से एक ब्लेसिंग है कि हम मीडिया के थ्रू अपनी बहनों से बातचीत भी करेंगे, उनके मसाइल भी सुनेंगे, उनको अपनी आरा भी देंगे और इसी तरह से हम अपने शो को आगे बढ़ाएँगे। तो उज़्मा आज हमारा टॉपिक क्या है हमारे आज के शो का? सखी सहेली के जी ये जो शो है, इसका मौज़ू क्या है? आज का मौज़ू हमारा है ख़वातीन का मुक़ाम। हमारे मुआशरे के अंदर क्या मक़ाम है ख़वातीन का? ज़बरदस्त, बहुत अच्छा मौज़ू है हमारे आज के पहले प्रोग्राम का ही। ये वाक़ई बहुत ऐसा मौज़ू है कि जिस पे हमें एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत दफ़ा जब हम ख़वातीन के मक़ाम की बात करते हैं, तो इसको कन्फ्यूज़ किया जाता है ख़वातीन के करैक्टर के साथ। करैक्टर से मुराद भी फिर आगे दो तरह से ली जाती है। एक तो करैक्टर किसी को जज करना, उसके लिहाज़ से उसका करैक्टर लेना, लेकिन दूसरा जो उसका लुग़वी माने बनता है, वो उसका कंट्रीब्यूशन के लिहाज से भी बनता है। तो हमारा ये जो मौज़ू है, इससे थोड़ी वज़ाहत हो जाएगी कि ख़वातीन का मक़ाम से क्या मुराद है। ये हम सिर्फ़ ख़वातीन की कंट्रीब्यूशन पे बात नहीं करेंगे, बल्कि ख़वातीन को सोसाइटी में जिस तरह से देखा जाता है, जिस तरह से रखा जाता है, जैसी उनकी पोज़ीशनिंग होती है, उसको बोलेंगे हम ख़वातीन का मक़ाम। तो मेरा यहाँ पे अगर मैं एक इंटेलेक्चुअल बहस में जाऊँ, तो सबसे पहले जो मेरा यहाँ पे कंसर्न होता है, वो ये होता है कि जब हम ख़वातीन के मुक़ाम की बात करते हैं, तो हमारे मुआशरे में आम तौर पे यही कहा जाता है कि ख़ातून एक बहन होने के नाते, एक बेटी होने के नाते, एक माँ होने के नाते, एक बीवी होने के नाते, बहुत ज़्यादा हकूक़ हैं उसके और उसका बहुत आला मुक़ाम है। तो मुझे इस पे एतराज़ है कि एक ख़ातून जो आपकी बेटी नहीं है, लेकिन वो आपकी कोलीग है, तो भी उसका इस माशरे में बहुत मुक़ाम है, उसकी बहुत इज़्ज़त है और उसको हमें एज़ ह्यूमन बीइंग एक इंसान के तौर पे कि जिस तरह से हम ये क्यों कहते हैं कि ये किसी की माँ है, किसी इंसान की माँ है, बहन है, बेटी है। हम ये क्यों नहीं कहते कि ये एक इंसान है। जिस तरह से मर्द एक इंसान है, इसी तरह से औरत एक इंसान है।
خداوند تعالیٰ نے دونوں کو انسان بنا کے بھیجا ہے، اور ہمارا انٹرنیشنل لاء بھی اور ملک کا قانون ہے وہ بھی دونوں کو انسان کے طور پہ ہی مانتا ہے۔ تو عورت کا مقام جو جس طرح سے ایک مرد کا مقام ہے، اسی طرح سے عورت کا مقام ہے۔ تو میں عورت کا کردار اس کی ایک سب ڈویژن آتی ہے کہ عورت کیا کنٹریبیوٹ کرتی ہے، کیا کیا رول نبھاتی ہے معاشرے میں، لیکن وہ ایک اس کی سب شاخ بن جاتی ہے۔ مطلب بیسک جو مین چیز ہے وہ عورت کا مقام ہے، جس میں دونوں چیزیں آئیں گی، عورت کی کنٹریبیوشن بھی، اور عورت کو جیسے معاشرہ دیکھتا ہے، جیسے معاشرہ رکھتا ہے، جیسے معاشرہ پلیس کرتا ہے، وہ بھی آئیں گی۔ اچھا، آپ نے بڑی پیاری بات کی کہ ہم کبھی-کبھی یہ جو ڈیبیٹ ہے عورتوں کے حقوق، جب یہ بات کرتے ہیں، تو جو بات آپ نے کی ہے کہ وہ ایک انسان ہے، تو جو انسان ہے اس کے رائٹس ہیں۔ مجھے ایک بائبل کی آیت یاد آ گئی ہے، پیدائش پہلا باب 27ویں آیت میں لکھا ہے کہ خدا نے ہر ایک کو اپنی شبیہ پہ پیدا کیا ہے، نر و ناری پیدا کیا ہے، تو ایکولی پیدا کیا ہے، اس نے کوئی ڈسکرمنیشن نہیں رکھا۔ تو ہم انسان جو ہیں اس میں ہم نے خواتین کو الگ کر دیا، بچوں کو الگ کر دیا، آدمیوں کو الگ کر دیا، تو سب انسان ہیں تو سب کو انسانوں کی طرح ٹریٹ کرنا چاہیے۔ تو یہاں پر ایک میرا اور پوائنٹس میرے ذہن میں جو آ رہا ہے آپ سے پوچھنے کے لیے کہ خواتین کا کنٹریبیوشن کیا ہے ہمارے معاشرے میں؟ کنٹریبیوشن کی بات سے پہلے عظمیٰ، میں آپ کی جو آپ نے پہلا پوائنٹ بولا ہے نا کہ جب سب انسان ہیں، بچے بھی انسان ہیں، خواتین بھی انسان ہیں، مرد بھی انسان ہیں، تو ان کو علیحدہ علیحدہ خانوں میں کیوں بانٹا جاتا ہے؟ تو اس کے لیے یہ ہے کہ کچھ بایولوجیکل ڈفرینسز تو ہیں۔ تو یہ بھی ایک انٹرنیشنل لاء کی بات ہے کہ جو مارجنلائزڈ لوگ ہیں، جو پسماندہ طبقے ہیں، ان یا جو مائنورٹیز ہیں، ان کے لیے کچھ اسپیسیفک حکومتوں کو بھی، انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی، پیرنٹس کو بھی کرنا پڑتا ہے۔ مثال کے طور پہ ایک چائلڈ ود ڈسیبلٹی ہے، ایک بچی جو ہے وہ اگر کسی اسپیشل چائلڈ ہے، اس کا سننے کا مسئلہ ہے، تو پیرنٹس کو کرنا چاہیے نا اس کے لیے سننے کے لیے کوئی خاص انتظام کرے، جو بھی سائنٹیفک آلہ ہے اس کے لیے وہ لگایا جائے۔ تو جو طبقے پسے ہوئے ہوتے ہیں، مارجنلائزڈ ہوتے ہیں، ولنریبل ہوتے ہیں، ان کے لیے کچھ اسپیشل اقدامات کرنے پڑتے ہیں۔ تو عورتیں جو ہیں یہ بھی پوری دنیا میں یہ ایک نون فیکٹ ہے کہ پیٹریوکل سوسائٹیز ہیں زیادہ تر۔ پاکستان کی سوسائٹی تو بہت ہی زیادہ پدر سری ہے، اس کو میں انگلش میں اس لیے بول رہی تھی کہ پدر سری بلکہ زیادہ مشکل لفظ ہے۔ تو ایسے معاشروں میں خواتین کے لیے یا باقی پسماندہ طبقات کے لیے کچھ افارمیٹیو ایکشنز لینے کی، کچھ اسپیشل اقدامات کرنے کی خاص ضرورت ہوتی ہے۔ اسی لیے ہم نے بھی یہ سیریز جو ہے یہ آج شروع کی ہے، جو خواتین کے موضوعات پہ خاص طور پہ بات کریں گی۔ جی نبیلہ، یہ تو ہماری رائے تھی کہ خواتین کا کردار کیا ہے یا ان کا مقام کیا ہے، جس طرح سے وہ گھر کے اندر ہیں اسی طرح سے گھر کے باہر بھی وہ اپنا رول پلے کرتی ہیں۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ لوگوں کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے کہ جو خواتین گھر سے باہر جاتی ہیں ان کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں عوام کی رائے۔ لڑکی جو گھر سے باہر نکلتی ہے اسے بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ میرے خیال میں تو جو عورتیں باہر نکلتی ہیں کام کرنے کے لیے ان کو بہت ساری چیزوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کچھ لوگ ان کو بری نظر سے بھی دیکھتے ہیں، کرٹیسائز بھی کرتے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہیں جن کو اویئرنیس ہے وہ ان کو اچھی نظر سے بھی دیکھتے ہیں، لیکن ان کو بہت ساری مشکلوں کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے، جیسے ٹرانسپورٹ ہوگی، اور پھر کافی لوگ ان کو برا بھلا بھی کہتے ہیں کہ یہ کیا کر رہی ہے، یہ کیوں کر رہی ہے، کیا اس کے گھر میں کوئی کام نہیں ہے، اس طرح سے۔ لیکن اگر وہ اپنی ضرورت کے لیے اور مجبوری میں نکل رہی ہے تو ہمیں اس کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ کوئی بھی عورت گھر سے باہر جب بھی نکلتی ہے تو وہ کسی مجبوری سے نکلتی ہے، کوئی جاب کے لیے نکلتی ہے، کوئی اپنے بچوں کے حقوق پورے کرنے کے لیے نکلتی ہے، لیکن اس کو سوسائٹی جو ہے نا وہ جینے نہیں دیتی، سوسائٹی اس کو بہت تانے دیتی ہے۔ تو میرا خیال ہے عورت کے لیے یہ ایک بہت مشکل ہے، بہت مشکل ہے ایسے رہنا، کیونکہ ایک تو وہ مجبوری کے تحت نکلتی ہے، دوسرا اس کو خاندان، رشتہ دار اور دوسرے لوگوں کا جو ہے وہ تانے سننے پڑتے ہیں۔ کیونکہ ہمارا جو معاشرہ ہے وہ یوزلی مردوں کا معاشرہ سمجھا جاتا ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ میرا اوپینین جو ہے وہ یہ ہے کہ نظروں کا ان کو بہت زیادہ افیکٹ ہوتا ہے کہ نظریں ان کو جو ہے نا وہ کر رہی ہوتی ہیں کہ چلیں نکل رہی ہے ٹھیک ہے، اگر وہ نکل رہی ہیں تو ڈیفینیٹلی بات ہے ان کا بھی ایک دل ہے باہر نکلنے کا، تو لیکن ہم لوگوں میں کچھ ایسے جیسے جو ہے نا کہیں گندی مچھلی ایک آ جاتی ہے، تو ہم لوگوں میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ ایک
اب نظر ان وہ نظر ایسے ڈالتے ہیں کہ ان کی نظروں کی وجہ سے عورتیں جو ہے نا وہ کافی حد تک باہر نہیں نکل پاتی ہیں. تو میرا جو ہے نا میسیج یہ ہے کہ کائنڈلی ہم اپنی نظر کو بچا لیں گے تو بہت ساری ایسی مائیں بہنیں اور بہت ساری ایسی فیمیلز ہیں جو کہ آرام سے باہر نکل سکتی ہیں اور اپنی لائف بھی جی سکتی ہیں. جی نبیلہ، یہ تو تھی عوام کی رائے، آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گی؟ عظمیٰ بڑی اچھی رائے دی عوام نے. اس میں نے 2-3 چیزیں خاص طور پہ نوٹ کی ہیں. ایک تو زیادہ تر لوگوں نے ہیراسمنٹ کے حوالے سے بات کی ہے کہ خواتین جب گھر سے نکلتے ہیں تو سوسائٹی میں مرد جو ہیں وہ ان کو کمفرٹیبلی موو نہیں کرنے دیتے، کام نہیں کرنے دیتے. تو اس کے لیے ہم شاید آگے تھوڑا ڈیٹیل میں بھی کسی شو میں بات کر سکیں، لیکن مختصراً میں اپنی بہنوں سے آج یہی کہنا چاہوں گی کہ ایک تو جب گھر سے نکلے ہیں تو یہ بہت بہت بڑے اعزاز کی اور بہت بڑے موقع کی بات ہے، اپرچونٹی کی بات ہے کہ اس کو ہمیں اویل کرنا چاہیے. ہمیں اپنے آپ میں مضبوط ہونا ہے، اور اگر کوئی اس طرح کی حرکت کرتے ہیں تو قانون جو ہے وہ ہمارے ساتھ پوری طرح تعاون کرتا ہے. ہمارا PPC کا آرٹیکل 209 ہے، وہ اس پہ دیتا ہے پروٹیکشن، خواتین کو پبلک پلیس میں کوئی نہیں چھیڑے. پھر اس کے علاوہ سائبر کرائم کے حوالے سے پورا بل ہے. پھر پیکا کا قانون ہے، وہ بھی جو انٹرنیٹ وغیرہ پہ ہراسمنٹ ہوتی ہے اس پہ بات کرتا ہے. تو یہ سارے قوانین جو ہیں ان کو تو ہم شاید کسی دن پھر بھی ڈسکس کریں گے، لیکن اس گفتگو میں جو ہمیں رائے دی ہے ہمارے ساتھیوں نے، عوام نے، اس میں ایک لفظ بولا گیا مجبوری. تو اس سے میں اتفاق نہیں کرتی. خاتون اگر گھر سے باہر نکلتی ہے تو خاتون کا پورا حق ہے کہ وہ ایک مکمل انسان کی طرح اس معاشرے کے لیے، اپنے گھر کے لیے پروڈکٹیو ہو. اپنی ذات کے ساتھ اس کا انصاف، اس کی سیٹسفیکشن اسی بات میں ہے کہ وہ پوری طرح سے کام کرے، اپنی پروڈکٹیوٹی کو ظاہر کرے، اپنی پروڈکٹیوٹی کا ایوارڈ حاصل کرے، اور یہی اس کے لیے خوشی کا اور اس کی انسانیت کی تکمیل کا ایک ذریعہ ہے. تو ہمیں کبھی بھی یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ایک عورت جو گھر سے باہر نکلی ہے وہ مجبوری کے عالم میں نکلی ہے، اس کے گھر میں پیسوں کی ضرورت تھی اس لیے وہ نکلی ہے. نہیں، یہ اس کا معاشرے پہ حق بھی ہے اور فرض بھی ہے کہ اس کو کام کرنا چاہیے. ایک بھائی کی مجھے بات بہت اچھی لگی. انہوں نے بولا تو اپنے سادہ الفاظ میں ہے کہ عورت اگر گھر سے باہر نکلتی ہے تو ٹھیک ہے، اس کا بھی دل ہے. لیکن بات وہ یہی پوائنٹ کی کر رہے ہیں کہ عورت کا دل ہے، اس سے یہی مراد ہے کہ عورت جو ہے وہ بھی مکمل انسان ہے، اور جس طرح سے مرد کام سے خوشی حاصل کرتا ہے، اپنی ارننگ سے خوشی حاصل کرتا ہے، سیٹسفیکشن حاصل کرتا ہے، اسی طرح عورت بھی کرتی ہے. اور عورت کو بھی پورا حق ہونا چاہیے، پوری اس کو فیسلٹیز ملنی چاہیے. ہماری سوسائٹی کو، مردوں کو، ہمارے سسٹمز کو ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے عورتوں کو کہ وہ اچھی طرح سے اپنے ٹیلنٹ کے مطابق، اپنے نالج کے مطابق، اپنے سکلز کے مطابق سوسائٹی میں پروڈکٹیو رول پلے کریں، اور اپنے معاشرے میں، اپنے خاندان میں، اس پوری دنیا میں ایک اچھے شہری کے طور پہ جانی مانی جائیں. اس کے ساتھ ساتھ لوگوں نے کہا کہ ہراسمنٹ کی بات کی ہے، اور خاص طور پر لڑکیوں نے کہا کہ جب ہم لوکلی ٹرانسپورٹیشن استعمال کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں تب بہت لوگوں کے تانے سننے پڑتے ہیں. مطلب جب لڑکیاں لوکل ٹرانسپورٹیشن میں سفر کر رہی ہوتی ہیں تو آ، مطلب جو نان سیریس مرد ہوتے ہیں، یا جو مطلب سارے مرد ایک طرح سے نہیں ہوتے، بہت مرد جو ہیں وہ خاتون کی رسپیکٹ کرتے ہیں ایک خاتون ہونے کے ناطے، ایک کولیگ ہونے کے ناطے، ایک شہری ہونے کے ناطے، ایک انسان ہونے کے ناطے. لیکن اگر کچھ لوگ ایسی حرکت کرتے ہیں تو خواتین کے پاس کمپلین کے طریقے ہیں. وہیں پہ وہ اس کو شٹ اپ کال دے سکتی ہیں. جو بھی کوئی چھیڑنے والا ہے یا کوئی بات کرنے والا ہے تو اس کو کہہ سکتی ہیں بھئی یہ تم ٹھیک نہیں کر رہے. اور پھر لا تو ہے ہی ہے. وہ تو میں پہلے کہہ رہی ہوں کہ لا تو ہمارے پاس موجود ہے. چلیے نبیلہ، یہ تو ہماری اوپینین، ہم نے عوام کی بھی رائے سنی، ہم نے اپنی اوپینین بھی دی، اور ہم نے تھوڑی سی ایکٹ کے حوالے سے بھی بات کی، وومن کے رائٹس کی بھی بات کی. لیکن ایسا لگتا ہے کہ سب لوگ وومن رائٹس کی بات کرتے ہیں،
ख़वातीन को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन जब हमारे पास कोई इंडिविजुअल केस आता है तो ऐसा लगता है कि ये तो एक पंडोरा बॉक्स है। अगर हम केसेस को देखें तो लगता है कि बड़े मसाइल हैं लोगों में। तो हमारी एक सहेली हैं जिन्होंने हमें सक्खर से ख़त लिखा है, तो उस ख़त को मैं चाहूँगी कि मैं यहाँ पर पढ़ूँ। वो लिखती हैं कि मैंने ग्रेजुएशन किया हुआ है और एक ऑफ़िस में जॉब करती हूँ। क्योंकि मेरा ताल्लुक़ एक मिडल क्लास फ़ैमिली से है, तो जॉब करना ज़रूरी है। अब्बा एक स्कूल में गार्ड हैं और 2 छोटे बहन भाई उसी स्कूल में पढ़ाई करते हैं और अम्मा घर के काम काज ही करती हैं। क्योंकि मैं अपने बहन भाइयों से बड़ी हूँ और जॉब करती हूँ, तो मुझे ऑफ़िस के लिए लोकल ही आना जाना पड़ता है। फिर आप समझते हैं कि औरत हूँ, चाहे जितना मर्ज़ी बापर्दा लिबास पहनो और अपने आप को महफूज समझो, फिर भी कहीं ना कहीं लगता है कि मैं महफूज नहीं। कभी रास्ते में कोई कुछ कह जाता है तो कभी ऑफिस में बिला वजह एक्स्ट्रा टाइम के लिए रोक लिया जाता है। घर आते कभी रात हो जाती है तो मुझे अकेले आते हुए बहुत डर लगता है। अब्बा के पास क्योंकि साइकिल है और वो सारा दिन ड्यूटी पे खड़े रहते हैं, तो फिर मैं उनको भी नहीं कहती कि आप मुझे लेने आ जाएं। हाँ, बहुत दिल करता है कि जॉब छोड़ दूं, लेकिन फिर सोचती हूँ कि घर के खर्चे कैसे चलेंगे। ख़ानदान वाले अलग बातें करते हैं कि बेटी की शादी नहीं कर रहे। ऑफिस वाले समझते हैं जैसे हमारी फैमिलीज़ नहीं। जब जहाँ रोक लिया और मुआशरे की आंखें, ज़ुबान और हाथ हैं कि कहीं ठहरते नहीं। मैं इन सब बातों को जब सोचती हूँ तो लगता है कि मर ही जाऊँ तो सब मसले ज़िंदगी से ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन फिर घर वालों का ख़्याल आ जाता है, क्या मेरी कोई ज़िंदगी नहीं कि आज़ादी से बग़ैर किसी डर और खौफ के अपनी फैमिली को सपोर्ट कर सकूं? क्या उनका कोई हक़ नहीं कि वो रिश्तेदारों के तानों से बच सके? नाज़रीन, हम इस ख़त पे बाद में बात करेंगे, अभी लेते हैं ब्रेक। नबीला, आपने ख़त सुना जिन सहेली ने हमें सक्खर से ये ख़त लिखा है, इसके बारे में आपकी क्या राय है? जी उज़्मा, सबसे पहले तो मैं उन सहेली को जो सक्खर से जिन्होंने हमें ख़त लिखा है, अगर वो हमें देख रही हैं तो मैं उनको बहुत ज़्यादा सलाम पेश करना चाहूँगी कि अपने बहन भाइयों के लिए, अपनी फैमिली के लिए वो इतना पॉजिटिव रोल प्ले कर रही हैं। हमारे इस शो का जो मकसद है वो ये नहीं है सिर्फ़ कि हमने बस बातें करनी है और उठ जाना है। हमारे इस शो का मकसद ये भी है कि हमारी सहेलियाँ जो हमारे शो को देख रही हैं उनकी हम हिम्मत बंधाएँ। हम वो जो काम कर रही हैं उसको एप्रिशिएट करें, उस पे उनको सराहें और उनको आगे के लिए रास्ते भी बताएँ कि वो अपने आप को मज़ीद मज़बूत हैं, कैसे बना सकती हैं। तो उनको सलाम पेश करते हुए मैं ये कहूँगी कि उनको कभी भी ये घबराना नहीं चाहिए कि वो ये जॉब छोड़ दें या ये काम कर दें, ना करें, क्योंकि वो एक इंसान हैं और ये उनका हक बनता है कि वो काम करें। और वो तो इतना अजीम काम कर रही हैं जिससे उनके बहन भाई जो हैं तालीम हासिल कर रहे हैं। तो मुझे तो इनका काम बहुत ज़्यादा मुझे ये पसंद आया इस लिहाज से कि इस काम की जो अफ़ादियत है वो मुख्तलिफ़ लेवल्स पे है। पहले नंबर पे तो ये कि जो हमारी सखर से सहेली ने हमें ख़त लिखा है, उनकी अपनी पर्सनैलिटी के लिए
اس کام کی بہت زیادہ افادیت ہے کہ وہ گرو کریں گی ایک ہیومن بینگ کے طور پہ، وہ میچیور ہوں گی اور وہ اپنی سیٹسفیکشن حاصل کریں گی اپنے کام سے۔ دوسرے نمبر پہ مجھے اس کی افادیت یہ لگتی ہے کہ وہ اپنے پیرنٹس کا ہاتھ بٹا رہی ہیں۔ اس سوسائٹی میں آج کل کے دور میں جب اتنی زیادہ مہنگائی ہے تو ایک شخص کی آمدنی سے تو گھر کا چلنا ممکن نہیں ہے، تو وہ اپنے والد کا ہاتھ بٹا رہی ہیں، اپنے والد کو، اپنی والدہ کو ٹینشن سے بچا رہی ہیں، تو یہ ان کے کام کرنے کا دوسرا فائدہ ہوا۔ اور تیسرا فائدہ یہ ہے کہ ان کے بہن بھائی پڑھ رہے ہیں۔ پڑھائی کی اہمیت پہ ہم ایک خاص شو بھی کریں گے، لیکن پڑھائی کے بغیر آج کی دنیا میں، یہ میں آج ہی کہنا چاہوں گی کہ گزارا نہیں ہے۔ تو ان کے بہن بھائی پڑھ رہے ہیں، جب وہ پروڈکٹیو شہری بنیں گے، جب وہ سوشلی ریسپانسیبل شہری بنیں گے، تو اس میں بھی ہماری یہ جو سہیلیاں ان کا کنٹریبیوشن ہوگا۔ تو ہر لیول پہ وہ ہیلپ فل ہیں، وہ مفید ہیں، ان کو اس جد و جہد کو آگے بڑھانا چاہیے۔ جو ان کے مسائل ہیں ان کو ہم سمجھتے ہیں، ہم مانتے ہیں کہ ہماری سوسائٹی پیٹریوکل ہے، ہماری سوسائٹی میں عورتوں کو چھیڑ چھاڑ اس طرح کے مسائل جو ہیں اس کا سامنا بہت زیادہ کرنا پڑتا ہے۔ تو میں ان کی ہمت بندھاتے ہوئے ان کو یہی کہوں گی کہ آواز اٹھائیں، کبھی بھی خاموش نہیں رہیں، کیونکہ ظلم کو خاموشی سے سہنا جو ہے یہ ظالم کا ساتھ دینے کے مترادف ہے۔ تو جب بھی کوئی آتے جاتے رستے میں ان کو لگے کہ کوئی نازیبا حرکت کر رہا ہے تو اس کو وہیں پہ بولیں کہ بھئی اس طرح آپ نہیں کر سکتے۔ پھر اس کے بعد وہ اگر ٹرانسپورٹیشن میں آئے تو ڈرائیور سے، کنڈکٹر سے، ساتھ جو سواریاں ہیں ان سے بات کر سکتی ہیں۔ اور ہمارے معاشرے میں اتنے بھی گئے گزرے لوگ نہیں ہیں، لوگ عورت کی کو عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور عورت کی ہیلپ بھی کرتے ہیں۔ اب دیکھیں کبھی بھی پبلک ٹرانسپورٹ میں سفر کریں تو بہت دفعہ یوں ہوتا ہے کہ مرد اٹھ کے اپنی سیٹ دے دیتے ہیں خواتین کو۔ تو ہر طرح کی مثالیں موجود ہیں۔ ہمیں اپنے الائز، اپنے ساتھی، ان کو تیار کرنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ جہاں پہ بھی ہم جا رہے ہیں، نکل رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، ہم ایسے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کریں جو ہمارے لیے سپورٹیو ہو سکتے ہیں۔ اچھا، آپ کو نہیں لگتا کہ بہت ساری خواتین ایسی ہیں جن کو اویئرنیس نہیں ہے؟ مطلب جیسے ورک پلیس ہے، اگر وہ کوئی ایسی پرابلم فیس کر رہی ہیں تو اس کے لیے ان کو اپنے لاز یا قانون یا رائٹس کے بارے میں اویئرنیس نہیں ہے، اس بارے میں کیا کہیں گی آپ؟ جی بالکل، آپ کی بات صحیح ہے کہ اویئرنیس کا بہت بڑا مسئلہ ہے، اور ہمارا یہ جو سکھی سہیلی شو شروع ہوا ہے اس کا بھی ایک مقصد جو ہے وہ اویئرنیس آگے دینا ہے۔ تو کام کے حوالے سے میں اپنی بہن سے یہ کہنا چاہوں گی، اپنی سہیلی سے یہ کہنا چاہوں گی کہ یہ حکومت نے قانون بنایا ہوا ہے کہ آپ کی ورک پلیس پہ سیکشول ہراسمنٹ کو دیکھنے کے لیے ایک کمیٹی ہونی چاہیے۔ سیکشول ہراسمنٹ کا بل ہے باقاعدہ، مطلب یہ پورے ملک میں اس کی اپلیکیشن ہے، لیکن جب سے یہ پروونشل آٹونومی کی بات ہوئی ہے 18ویں ترمیم کے بعد، تو یہ پنجاب کا اسپیسیفکلی بھی ہے، سندھ کا اسپیسیفکلی ہے، مختلف صوبوں کے اپنے اپنے ہیں۔ تو اپنے قانون کو لے کے چلتے ہوئے ہر ورک پلیس پہ یہ اس ادارے کی، اس کمپنی کی، اس ایجنسی کی ذمہ داری ہے کہ وہاں پہ سیکشل ہراسمنٹ کے حوالے سے پروٹیکشن پالیسی ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک جنرل پروٹیکشن پالیسی بھی ہوتی ہے سارے کولیگز کے لیے، جو انہوں نے اپنے خط میں ذکر کیا ہے کہ کئی دفعہ شام کو روک لیتے ہیں آفس والے، یہ وہ۔ تو ٹھیک ہے، کئی دفعہ کچھ ایسے کام ہوتے ہیں جن کے لیے کبھی رکنا پڑتا ہے، لیکن پھر آفس کی پروٹیکشن پالیسی ایسی ہونی چاہیے کہ ایسی صورت میں فیمیل کولیگز کو گھر پہنچایا جائے۔ کچھ اداروں میں تو میں نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ انہوں نے ڈسپلے کیا ہوتا ہے، جی وومن رائٹ سے ریلیٹڈ یا ہراسمنٹ ایکٹ سے ریلیٹڈ ڈسپلے کیا ہوتا ہے کہ یو کین انفارم اگر آپ کوئی اس طرح کی پرابلم فیس کر رہے ہیں تو۔ بالکل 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 اس طرح کی ہیں، بہت سے ہمارے پاس مطلب ویب سائٹس بھی ایسی ہیں، بہت سی زیادہ لائنز بھی ہیں حکومت کی طرف سے، بہت سے ادارے بھی ہیں، این جی اوز بھی ہیں جو اس پہ کام کر رہی ہیں۔ تو بس یہ ہم خواتین کو بہادری دکھانے کی، آواز اٹھانے کی ضرورت ہے۔ ہیلپ ہوتی ہے، ضرور ہوتی ہے، بالکل۔ اور ابھی تو یہ جو میشا شفیع نے آواز اٹھائی ہے، اس سے تو بہت زیادہ پاکستان میں می ٹو کیمپین کو اسٹرینتھ ملی ہے۔
मी टू कैंपेन पूरी दुनिया में है इस हवाले से कि सेक्सुअली ख़वातीन को हरासा नहीं करना चाहिए, और अगर कोई किसी ख़वातीन को हरासा किया गया है तो उस पे लेजिस्लेशन बाकायदा है, उसके तहत उनको सू किया जा सकता है, उन पे केस हो सकता है। तो मीशा शफ़ी की मिसाल हमारी ख़वातीन के लिए बहुत रोशन मिसाल है, बहुत हिम्मत देती है ऐसी मिसाल कि उसने आवाज़ उठाई है और आवाज़ उठानी चाहिए। और ये आवाम की राय सुनते हुए मैंने ये बात भी नोटिस की है कि आदमियों ने भी ख़वातीन को सपोर्ट करना शुरू कर दिया है। आहिस्ता-आहिस्ता वो भी ह्यूमन राइट्स पर, वुमेन राइट्स पर काम करना शुरू हो गए हैं, जिससे एक सोसाइटी में पॉज़िटिव बिहेवियर्स जो हैं पैदा होते हैं और हम एक अच्छा बिहेवियर चेंज लेके आ सकते हैं, लोगों का माइंडसेट चेंज कर सकते हैं। नबीला, बहुत अच्छा लगा आपसे बहुत सारी बातें जो हैं सुन के, और बहुत सारी अवेयरनेस में इज़ाफ़ा भी हुआ है। आईने पाकिस्तान के हवाले से आप क्या कहती हैं? बिल्कुल, आईन पाकिस्तान का आर्टिकल 25 जो है, उसमें वाज़ेह लिखा है कि जिन्स की बुनियाद पे, यानी सिन्फ़ की बुनियाद पे, जो बायोलॉजिकल डिफ़रेंस है मर्द और औरत में, जिन्स का और सिनफ़ी रोल जैसे वो अपना मुआशरे में चलाते हैं, उसकी बुनियाद में किसी के साथ फ़र्क नहीं रखा जाता। लेकिन इसके बाद आगे बढ़ के यही आर्टिकल कहता है कि ख़वातीन और बच्चों के लिहाज से बच्चों के हवाले से गवर्नमेंट कुछ स्पेसिफिक इक़दामात उठा सकती है। बराबरी को बयान करते हुए, जो मैंने राइट। शुरू के सेगमेंट में बात की थी कि हुँ, जो पिसे हुए तबकात होते हैं, जो वल्नरेबल कम्युनिटीज़ होती हैं, कम्युनिटीज़ उनके होती लिए हैं। स्पेशली हो सकता है। तो हमारा आइन जो है वो भी ख़वातीन के हवाले से इस पे आगे चल के भी बात करता है, पहले बराबरी की बात करते हुए। लेकिन इसके साथ-साथ पाकिस्तान ने सीडा का जो कन्वेंशन है यूनाइटेड नेशंस का, उसको रेटिफ़ाई किया हुआ है। तो उसके हवाले से भी पाकिस्तान पे ये ज़िम्मेदारियाँ हैं कि ख़वातीन के अपने सारे मुल्की कवानीन जो हैं, उनको इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक अलाइन करे और उनके मुताबिक उनकी इम्प्लीमेंटेशन करवाए। फिर क्योंकि अक़वाम मुत्तहिदा का रुकन है पाकिस्तान, तो यूडीएचआर को तो पाकिस्तान ने मानना ही मानना है। कोई भी मुल्क जो रुकन बनता है तो वो ऑटोमेटिकली यूडीएचआर को उसने साइन कर लेना होता है। तो उसमें भी ख़वातीन और मर्द दोनों को बराबर का हक है, बराबर के हकूक़ हैं, बराबर की उनके लिए अपॉर्च्युनिटीज़ हैं, बराबर के लिए उनकी फ्रीडम्स हैं। तो इसलिए पाकिस्तान जो है वो ओब्लाइज्ड है इस सारी चीज़ को मानने के लिए। तो यहाँ पर मैं ये कहना चाहूँगी ख़ास तौर पर अपनी सहेली से, उसकी ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से, जब इंसान के ऊपर इतनी मुश्किलात आती हैं, गुर्बत भी होती है और लोगों के ताने भी सुनने पड़ रहे हैं, रिश्तेदारों के ताने सुनने पड़ रहे होते हैं, और ख़वातीन को इनकरेज नहीं किया जा रहा होता या डिसअपॉइंटमेंट्स होती हैं, तो मैं ये कहना चाहूँगी कि यीशु मसीह ने कहा है कि तुम दुनिया के नूर हो। तो अगर हम दुनिया के नूर हैं, तो हमें रोल मॉडल्स बनना है, हमें एग्ज़ाम्पल बनना है। तो आप ना सिर्फ़ अपने लिए, बल्कि अपने घरवालों के लिए, अपने छोटे बहन-भाइयों के लिए, अपने बाप के लिए एक मिसाल हैं कि आप उनकी एक उम्मीद हैं, वो आप पे डिपेंड करते हैं। और अगर मैं ये बात करूँ कि जान लेना, अपने आप को ख़त्म कर देना, ये हार है। हमें ज़िंदगी से हारना नहीं है, हमें ज़िंदगी के चैलेंजेस का मुकाबला करना है। और हम तो खुदा का मक़दस हैं, तो इस चीज़ का ख़्याल रखना कि खुदा आपसे बहुत मोहब्बत करता है और आपकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ उसकी मोहब्बत है, फिर आपके माँ-बाप हैं और आपके बहन-भाई हैं। तो मेरा ख़्याल है, अगर लोग आपको कोई नेगेटिव आपके बारे में बात करते हैं, तो आप अपने आप के बारे में पॉज़िटिव बात कर सकती हैं। आप ये अपने गोल के ऊपर फ़ोकस करें और लोगों की बातों पे फ़ोकस ना करें। जब चैलेंजेज़ आते हैं, हम थोड़ा-सा बुरा महसूस करते हैं, डिप्रेस फ़ील करते हैं या लो फ़ील करते हैं, लेकिन खुदा की मोहब्बत हमें इस काबिल बनाती है कि हम अपने गोल पर फ़ोकस करें और आगे बढ़ें। आज के प्रोग्राम में शुरू से लेके अब तक हमने ख़वातीन के मकाम, किरदार, ख़वातीन के रिलेटेड आर्टिकल्स पे बात की, लोगों की राय को सुना। यहाँ पर एक मैसेज देना चाहूँगी माँ-बाप के लिए कि माँ-बाप अपनी औलाद की जब परवरिश करते हैं, तो अगर वो अपने बच्चों को ये सिखाएँ कि सब इंसान बराबर हैं, और जब ख़वातीन बाहर निकलती हैं, तो आप उनको ऐसे ही इज़्ज़त दें, जिस जिस तरह आप अपने घर में ख़वातीन को इज़्ज़त देते हैं, तो ये बड़ी प्यारी बात होगी और हमारे माशरे में पॉज़िटिव जो बिहेवियर्स हैं, वो पैदा होना शुरू हो जाएँगे और लोगों का माइंडसेट चेंज होना शुरू हो जाएगा।
नबीला, शुक्रिया, आज आपने हमारे साथ बहुत ही इन्फॉर्मेटिव गुफ्तगू की और ना सिर्फ हमें बल्कि सक्खर की सहेली को बहुत तक़वियत मिली होगी और इसके साथ साथ आवाम को भी बहुत सारे जवाब मिले होंगे और हमें बहुत अच्छा लगा कि आपने हमारे साथ इतना वक्त गुजारा है। इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ। खुदा हाफ़िज़।